ان فرمائش ہے توجہ ائی تو دیکھنا نہیں یار قاضی اخوان کتاب دس ادو وقت نماز ادو یار آ گئے ادو پاس امام اذان دیتی کنڈ کھول کے کنڈ دلدار ایک دوے تو فرض عظیم آئی گئی سوٹھی ادب کرو سرکار حوصلے پارا تھی حوصلے سکدن بیمار وطن تہا دیتے وطن تہا ترجمة
Thank you.